نشر آبادی سور میں سابق صوبائی وزیر ملک محمد آصف با نے وائس چیئرمین ضلع کونسل ملک محمد وارث بغور کی دعوت پر ضلع کونسل خوشاب کا دورہ کیا. ان کے ہمراہ چیئرمین بلدیہ جوہرآباد حاجی ملک محمد اشرف اعوان، چیئرمین بلدیہ خوشاب محمد عامر حیات خان تھے. سابق صوبائی وزیر آصف با نے کہا کہ ضلع خوشاب میں مسلم لیگ نون کو مزید متحد اور منظم کریں گے، کیونکہ حقیقی معنوں میں مسلم لیگ نون عوام کی ترجمانی کر رہی ہے. اس موقع پر ضلع خوشاب کی یونین کونسلوں کے چیئرمین جن میں فہیم شاہ، ملک سجاد ایوان، ملک طارق ایوان، چودھری لیاقت، ملک زبیر اطرا، ملک سمیع الحق اور ملک زہر رضا بغور، ملک محمد رمضان با حاجی شاہ جہان جوئیا، ملک بلال با سمیت دیگر موجود تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک زاد پروکوان، نوشہرہ وادی سمیت.